अस्सलामु अलैकुम, मैं अफसर मैसूरी। नाजरीन इकराम, आज आप सब लोगों को एक बहुत ही रंज और गम के साथ ये खबर बतानी पड़ती है कि मैसूर शहर की एक बहुत ही बड़ी मशहूर और मारूफ शख्सियत, यानी आपके और हमारे उस्ताद मोहतरम जिनका नाम इकबाल अहमद साहब, जिन्हें ISR के नाम से पुकारा और जाना जाता था, आज उनका इंतकाल हो गया है। और बाद नमाज ज़ोहर जो है उनकी नमाज जनाजा मस्जिद मेराज में जो है अदा की गई। हम जो है इनके रिहाइश गाह पर पहुँचे हैं। आप देख सकते हैं इनके अहल खाना, इनके रिश्तेदार, इनके पड़ोसी यहाँ मौजूद हैं। तो आइए, सबसे पहले हमने वहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स जो नमाज जनाजा में शिरकत किए थे, उन्होंने भी सर के ताल्लुक़ से जो है बयान दिए हैं। और साथ ही साथ हमारे और आपके उस्ताद मोहतरम अब्दुर्रहमान शरीफ साहब ERS सर भी जो है उनके ताल्लुक़ से कहे हैं। और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है आए हुए थे। हम दुआ करते हैं हमारे सर इकबाल अहमद साहब मरहूम, उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत में आला से आला मुकाम अता फरमाए और उनको करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए और आप सब उनके मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। और साथ ही साथ जो है इनके बहुत सारे अहले खाना यहाँ पर खड़े हैं। आइए जानते हैं, जिस तरह सर जो है जब हमें पढ़ाया करते थे उससे लेकर अब तक जो है वो एक अलग शख्सियत थे। बहुत लोग जो है उनको जानते थे, पहचानते थे। और साथ ही साथ बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे तलबा मैसूर नहीं बल्कि पूरी दुनिया में जो है फैले हुए हैं। तो आप जो है उनकी खिदमत किस तरह बयान करना चाहते हैं सर? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले तो मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मेरी दरख्वास्त है कि मरहूम इकबाल अहमद साहब को अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमाए। ये रिश्ते में मेरे मौले ससुर हैं। मैं 26 साल से इनको देख रहा हूँ। जहाँ तक मेरा इनके ताल्लुक़ से जो ऑब्जर्वेशन है, बहुत ही साइलेंट नेचर, खुश मिजाज, नरम दिली के साथ रहने वाले, हर एक के साथ बहुत नरमी से पेश आने वाले इंसान, बहुत नेक तबीयत के इंसान। और इन्होंने बहुत अपनी जो भी नेकियां हैं, जो खिदमत खल्क़ है, किसी को बताए बग़ैर, कोई शोहरत के बग़ैर, ख़ास तौर से इनकी एक खुसूसी मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूँ। वो ये कि इन्होंने ख़ास तौर से ओल्ड एज बेवा औरतों को, ओल्ड एज पर्सन्स को, बेसहारा लोगों को अपनी पूरी भाग दौड़ करके जो हुकूमत से जो भी उनको पेंशन्स वगैरह हैं, बेनिफिट्स हैं, सारी की सारी चीज़ें मुहैया करने में इनका एक बहुत अहम रोल होता था, जिसकी वजह से इनको बहुत सारे बुजुर्ग इतनी दुआ करते थे। आज वही आप देखेंगे उनके चेहरे पे कितनी नूर थी। यही चीज़ अल्लाह ताला इसका वास्ता लेकर अल्लाह ताला इनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमाए। यही हमारी अल्लाह से उम्मीद है और अल्लाह से दुआ है। बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे तो पिछले 67 साल की उम्र थी, बताया जा रहा था 68 ईयर्स की उम्र थी। वो इस दुनिया फ़ानी से कोच कर गए। वैसे तो बहुत सारे हज़ारों की तादाद में उनके स्टूडेंट्स हैं। मैं भी उनका एक छोटा सा अदना सा स्टूडेंट हूँ। तो ये मेरा फ़र्ज़ बनता था कि सर की जो है मग़फ़िरत के लिए जितने भी हमारे देखने वाले हैं, हमारे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं या दूर दराज में हैं, जो फारूक है स्कूल से जिनका ताल्लुक़ है, वो भी उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक मरतबा फिर हम दुआ करते हैं कि हमारे मरहूम इकबाल अहमद सर IAS सर को जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनको करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब इकबाल अहमद साहब, करीब मेरा और उनका रिश्ता जो है 20 साल का रिश्ता रहा। इस 20 साल के अरसे में उन्होंने कभी भी एज ए हेड मास्टर होंगे, मैं एज ए एडमिनिस्ट्रेटर होंगे, ज़ोर की बात नहीं की। उनके पास बच्चों के लिए हमदर्दी थी, खुलूस था, प्यार था, चाहत थी। अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे और उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमाए। बहुत सारे जो है बच्चे, बहुत सारे तलबा बहुत दूर दूर रह रहे हैं, तो आपकी भी खैर वाक़िअत जानना चाहते हैं, तो आप उनके लिए क्या कहना चाहते हैं? मेरे लिए बस दुआ करें। उन्हीं का दुआ है, उन्हीं की दुआ है, उन्हीं की दुआ की काविशों से आज मैं सही सलामत, अच्छी सेहत के साथ, अच्छी आफियत के साथ खड़ा हूँ आपके सामने। मैं दुआ करता हूँ कि इन बच्चों के भी हक़ में इन्हीं भी अल्लाह ताला जज़ाए खैर देवे
اور انہیں دن دگنی رات چگنی ترقی کی طرف گامزن کرے، ان کی عمر درازی کرے، انہیں ہر بلایات و آفات سے اچھا رکھے۔ فاروق اسکول کی جانی مانی شخصیت جناب طیب سر اقبال احمد صاحب کہا جاتا ہے، انہیں پکارا جاتا ہے، آج ان کا انتقال ہوا، باقاعدہ مسجد میں ظہر کی نماز کے بعد ان کی نماز جنازہ ہوئی ہے، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ یہ میرے استاد محترم بھی ہیں، جیسا میں پرائمری اسکول کے بعد میں ہائی اسکول فاروقیہ کے اندر الحمدللہ داخلہ لیا، تو اس وقت میں الحمدللہ یہ مجھے بلکہ ہماری پوری کلاس کے لیے انگلش الحمدللہ لیا کرتے تھے۔ بڑے اچھے نیک صفات کے انسان تھے الحمدللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بال بال مغفرت فرمائے۔ ایسے استاد شاید ہی ہزاروں میں کہیں ایک ملتے ہیں، بڑے ہمدرد خوش مزاج بھی تھے، اور الحمدللہ پڑھائی کے زمانے میں بڑے ہمارے ساتھ ملنسار اچھے اخلاق کے ساتھ بھی پیش آیا کرتے تھے، اور الحمدللہ ہمارا ہر طرح کا تعاون بھی کرتے، بلکہ صرف پڑھائی کی حد تک ہی نہیں بلکہ حال اعتبار سے جو بھی مطلب کم حالت کے غریب قسم کے جو طلبہ رہتے تھے ان کے لیے الحمدللہ بڑا تعاون بھی کرتے تھے سر۔ بس الحمدللہ آج جو کچھ بھی ہم یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں، اور میں میرے جتنے بھی ہمارے ساتھی ہیں، الحمدللہ یہ حضرت ہمارے سار ہی کا الحمدللہ نتیجہ ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ الحمدللہ ہمیں سار کے پاس پڑھنے کا موقع ملا، اور یہ ہمارے لیے آج کا دن بڑا دکھ کا دن ہے کہ ہمارے سرپرست گویا کہ ہمارے ایک سار آج ہمارے درمیان میں موجود نہیں رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سر کی بال بال مغفرت فرمائے، اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے، اللہ تمام جتنے بھی ان کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ سر کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور اللہ سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو سر کی بتائے ہوئے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں اتنی بات کہتے ہوئے ایسے تو پوری دنیا بھر میں جو ہے سر کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، سر کے جو طلبہ ہیں وہ پھیلے ہوئے ہیں، تو ان کے لیے آپ کا کیا میسج ہے؟ بس تمام اسٹوڈنٹس کے لیے سر کی بہت ساری نصیحتیں ہم لوگوں کو سر کیا کرتے تھے، اس کے اندر سے مجھے اس وقت میں 2-4 سر کی نصیحتیں یاد آ رہی ہیں۔ بس سر پڑھنے کے زمانے میں ہم لوگوں کو بس یہی ایک نصیحت کرتے تھے کہ دیکھو پڑھو لکھو اچھے بنو اور اپنے ماں باپ کی اطاعت فرما برداری کرو۔ یہ سر کی ایک بڑی اہم نصیحت خصوصاً ہمارے لیے تھی۔ ہمارے سے پہلے بھی سر الحمدللہ بہت سارے اسٹوڈنٹس کو پڑھائے ہیں، اور ہمارے بعد بھی الحمدللہ سر بہت سارے اسٹوڈنٹس کو پڑھائے ہیں، لیکن الحمدللہ ہمارے لیے سر کی ایک نصیحت یہی رہی کہ پڑھنے کے بعد کبھی بھی اپنے ماں باپ کو مت بھولو، اپنے ماں باپ کی اطاعت فرما برداری کرتے رہو، اور آئندہ چل کر بھی آپ اپنے اساتذہ کی، اپنے ماں باپ کی، بڑوں کا ادب احترام عزت یہ تمام چیزیں کرتے رہنے کے لیے سر کی ایک خصوصی نصیحت ہمارے لیے ہوا کرتی تھی۔ بوائز ہائی اسکول کی ایک پہچان رہے، تو آج جو ہے وہ دنیا فانی سے فوج کر گئے ہیں، آپ ان کی نماز جنازہ میں شرکت کیے، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بہت افسوس کی بات یہ ہے، ہمنا غم ہے۔ سر تو بہت اچھے سے جو ہے ہمیں 99 کی بیچ ہماری فاروقیہ میں جو ہے 99 کی بیچ، تو سر بھی جو ہے ہم نے انگلش جو ہے سروس لیتے تھے، تو جو ہے پورے استاد جو ہے جو بھی ہی اللہ تعالیٰ جو ہے انہوں جو ہے قوم کی فکر سے جو ہے سب بھی جو ہے کرتے تھے۔ ایک قوم کی فکر تھی کہ جو ہے کیسے بچے جو ہے اس میں کامیاب ہونا، اگر کوئی ایک فکر کے ساتھ بچوں کو پڑھاتے تھے، بلکہ جو ہے دوسروں کو نہیں بلکہ جو ہے اپنے بچے سمجھ کو جو ہے سب کی جو ہے پڑھاتے تھے، اور جو بھی سب سیکھے جو ہے ہم نے انگلش لیتے تھے، بہت اچھا جو ہے ان سے بہت کچھ سیکھنے میں ملا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو انتقال ہو گئی ان کی مغفرت فرمائے، جو با حیات ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت و تندرستی کے ساتھ جو ہے ان کو جو ہے ہم ان کا سایہ ہمارے اوپر خادم و دائم فرمائے۔ جی جناب طیب سر اقبال احمد سر جو ایک بہت بڑی شخصیت، فاروقیہ اسکول میں پتہ نہیں کتنے ہزار کتنے لاکھ بچوں کو جو ہے وہ تعلیم دیے، آج وہ دنیا فانی سے کوچ کر گئے، باقاعدہ آپ ان کی جنازہ نماز میں جو ہے شرکت کیے، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں سر کے حق میں دعائے مغفرت کرنے کی درخواست کرتا ہوں سب سے، اور ماشاءاللہ بہت سارے سر سے تو ہمیشہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے، جیسا کہ میرا دوست بولے 99 کی بیچ 70 بچے تھے ہمیں، الحمدللہ 70 بچے، ہاں ایک کلاس میں ایک سیکشن میں ہماری ڈی سیکشن میں انگلش لیتے تھے، اور پورے استادوں کے بیچ میں سر کی ایک بہت عجیب خصوصیت کیا تھی کہ تو روزانہ ڈسپلن کا ایک بہت بڑا مظاہرہ کرتے تھے سر۔ ایک دن بھی بغیر مطلب ان کے اندر کوئی بھی ڈسپلن کے خلاف کی کوئی بھی چیز دیکھنے کو نہیں ملی تھی۔ ہم نے بھی الحمدللہ بہت چیزیں سکھا کو گئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اب جو ہے سارا ہمارے ان کا سایہ جو ہے تادیر اللہ بصیرت کے ساتھ ہمارے اوپر قائم رکھے، دعا کرتا ہوں اللہ سے۔ مرحوم کی تعزیت و تدفین کے لیے اپنا قیمتی وقت گوارا کرتے ہوئے یہاں لانے کی تشریف لانے کی زحمت گوارا فرمائی۔ اللہ آپ سب کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے، آمین۔
मैं शहर मैसूर से जो अहबाब तशरीफ़ लाए हैं मैं उन सब का भी निहायत मशकूर हूँ। अल्लाह आप सबको इसका अजर अज़ीम अता फरमाए, आमीन। आप हजरात ने मरहूम की मग़फ़िरत की दुआ पर जिस तरह आमीन कही है, अल्लाह इस आमीन को कबूल फरमा कर मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए, ख़बर की मंजिलों को आसान फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए, आमीन।